إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان قابل احترام حاضرين جمع معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر رمضان جیسی عظیم نعمت اتاری اور اس نعمت سے استفادے کا ہمیں یہ بہترین موقع بھی نصیب کیا جس پر اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ معزز حاضرین، ماہ رمضان یہ اللہ تعالیٰ کے عظیم احسانوں میں سے ایک احسان ہے، عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے جس کی بندہ حقیقی معنوں میں شکر گزاری کر لے تو اللہ تعالیٰ کی مزید نعمتیں اتریں گی، اللہ کا مزید فضل آئے گا، اور اگر ان نعمتوں کی صحیح طور پر شکر گزاری نہ ہو، ان نعمتوں کا صحیح جائز اور واجب استعمال نہ ہو تو ایسی صورتوں میں یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک قیامت کے دن سوال و جواب کا ایک ایسا ذخیرہ بنیں گی کہ جس کے جواب بندہ اللہ کے ہاں دے نہیں پائے گا۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی اس عظیم نعمت کو محسوس کریں، اللہ کے اس احسان کو محسوس کریں اور اس سے صحیح طور پر استفادے کی کوشش کریں، رمضان کو اپنی زندگیوں کے بدلنے، اپنی زندگیوں کے سدھارنے کا ایک بہترین ذریعہ مان کر اس کے پورے جتن کریں۔ معزز حاضرین، سورہ بقرہ کی جس آیت کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، بلکہ آیت کی ابتدا کا میں نے ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھا جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا مہینہ وہ بابرکت مہینہ ہے کہ جس میں قرآن مجید کو نازل کیا گیا۔ الذی انزل فیہ القرآن، کون سا قرآن؟ ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان، ایسا قرآن جس میں اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کی ہدایتوں کے راستے رکھے ہیں، ہر آدمی کے سدھار کے جو زرین نصیحتیں اور زرین باتیں ہو سکتی ہیں وہ تمام کی تمام اللہ تعالیٰ نے اسی قرآن میں رکھی۔ وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ،
ہدایت کی تمام دلائل اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھے، اللہ تعالیٰ نے اس میں فرقان کا ذکر کیا، فرقان حق اور باطل کے درمیان، صحیح اور غلط کے درمیان، ان تمام کے درمیان فرق کرنے والی ایسی قواعد، ایسے فرق کرنے والے ایسے قواعد و ضوابط اللہ نے قرآن میں رکھے کہ اگر بندہ اس قرآن مجید کو صحیح معنوں میں پڑھ لے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرے، اس پر عمل کر لے، اس کی صحیح طور پر تلاوت کر لے اور اس کی طرف دعوت دے لے، تو یہ قرآن اس کے لیے ہدایتوں کا سرچشمہ ہے، یہ قرآن اس کی صحیح اور غلط کی تمیز کا ایک بہترین ذریعہ ہے، یہ تمام کی تمام خوبیاں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں رکھی ہیں۔ اور قرآن مجید کے تعلق سے اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ، کہ سمجھنے والوں کے لیے، جو سمجھنا چاہتا ہے اس کے لیے ہم نے قرآن کو بڑا آسان کر دیا ہے، ہم نے قرآن میں بڑی آسانیاں پیدا کر دی ہیں کہ جو اس کو سمجھنا چاہے بڑی آسانی کے ساتھ اس کو سمجھ سکتا ہے، اس سے نصیحتیں حاصل کر سکتا ہے، اس سے اپنی زندگیوں کو سدھار سکتا ہے۔ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ، کیا کوئی ہے جو اس قرآن مجید سے نصیحتیں حاصل کر سکے؟ معزز حاضرین، قرآن مجید یہ 30 پاروں کا مجموعہ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا معجزہ ہے، اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جو معجزات دیے کہ وہ اگر کسی کوڑھی بیمار پر اپنا ہاتھ پھیر دیتے وہ اچھا ہو جاتا، اگر کسی اندھے پر ہاتھ پھیر دیتے اس کو آنکھ آ جاتی، اگر کسی مردے پر اللہ کا نام لے کر ہاتھ پھیرتے وہ مردہ اٹھ کر کے کھڑا ہو جاتا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے بڑی نشانیاں دی، ایک نشانی یہ تھی کہ اپنی لاٹھی کو زمین پر مارتے تو وہ لاٹھی سانپ کی شکل اختیار کر لیتی۔ مختلف نشانیاں اللہ تعالیٰ نے مختلف نبیوں کو دی، لیکن سب سے بڑی نشانی، سب سے عظیم نشانی اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید کی شکل میں عطا کی۔ معزز حاضرین، قرآن مجید میں جو خیرات و برکات اللہ نے رکھے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے زندگی کی صحیح رہنمائی کے جو دلائل رکھے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے زندگی کو صحیح طور پر گزارنے کی جو دلیلیں پیش کی ہیں، اگر حقیقی معنوں میں بندہ اس کا استعمال کر لے، اس کو سمجھ جائے، اس کے مطابق زندگی گزار لے، تو ان تمام معجزات سے کہیں زیادہ قرآن مجید اپنے اندر تاثیر رکھتا ہے، قرآن مجید اپنے اندر اثر رکھتا ہے کہ ایک انسان کی زندگی کو ایک کونے سے لے کر کے اونچے بلندی اور اونچائی کے سب سے بڑے اونچائی پر لے جا کر کے پہنچا دے، ہدایت کے اونچائی پر پہنچا دے، خیر و خوبی کے اونچائی پر پہنچا دے۔ قرآن مجید کے اندر اتنی بہترین تاثیر اللہ نے رکھی ہے۔ معزز حاضرین، ہم اپنے تعلق کو جو قرآن مجید کے ساتھ ہم نے رکھا ہے اس پر غور کریں، اس پر سوچیں کہ دیکھیں جس قوم کو اللہ نے قرآن عطا کیا، یقیناً اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے قوموں کو بلندیوں پر پہنچاتا ہے۔ وہیں پر یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اس قرآن مجید کو پانے کے باوجود، اس قرآن مجید کو قبول کرنے کے باوجود اگر بندہ اس کو چھوڑ دے، پیٹھ پیچھے ڈال دے، تو یہی قرآن اس کے لیے وبال جان بن جاتا ہے، یہی قرآن اس کے لیے اس دنیا اور آخرت میں، اس دنیا اور آخرت میں ذلت اور رسوائی کا نتیجہ بن جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، قرآن مجید کی جو بہترین نسخے ہمارے زندگیوں میں، ہمارے گھروں میں، ہماری زبانوں پر ہیں، اس کی تاثیر کو اپنی زندگی میں محسوس کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن پہلا سب سے سوال یہاں پہ آتا ہے، سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ قرآن مجید سے ہم نے اپنا تعلق کیسا رکھا؟ قرآن مجید جس مقصد کی خاطر نازل کیا گیا، اس مقصد کو حاصل کرنے کی ہم نے کہاں تک کوشش کی؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب، اے نبی، ہم نے آپ کی طرف جو کتاب بھیجی ہے بڑی مبارک کتاب ہے، برکتوں والی کتاب ہے، اور ہم نے اس لیے اس کو نازل کیا لیتدبروا آیاتہ، تاکہ اس کے جو احکام ہیں بندہ اس پر غور و فکر کر سکے، اس پر سوچ سکے، اس پر تدبر کر سکے، اور وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، عقل مند اس قرآن مجید کی تلاوت سے، اس قرآن مجید کی نصیحتوں سے نصیحتیں حاصل کر سکیں،
اس خاطر ہم نے اے نبی آپ کی طرف قرآن کو نازل کیا ہے۔ معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زندگیوں میں قرآن مجید، بلکہ ہم میں سے اکثریت، اگر کہہ دیا جائے کہ 99% مسلمان ایسے ہوں گے جو قرآن مجید کے ترجمے کو جانتے نہیں ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، اس کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو بات بڑی نہیں ہوگی۔ مسلمانوں کی اکثریت ہے، مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ ہے جو قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اس کی طرف اس کی کوئی فکر نہیں ہے۔ تو جس قوم کو قرآن مجید کے سمجھنے کی فکر نہ ہو، ہوش نہ ہو، تو اس قوم کو اللہ تعالیٰ کہاں کا عروج عطا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ اس قوم کو کہاں کی عزت دے گا؟ اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے اس قوم کو کہاں سے اٹھائے گا جس قوم نے قرآن کو خود نہ اٹھایا ہو؟ معزز حاضرین، رمضان کریم ایک بہترین موقع ہے اپنے آپ کو سدھارنے کا، اپنے آپ کو سنبھالنے کا، اپنے تعلق کو قرآن سے مضبوط کرنے کا، قرآن سے اپنے آپ کو جوڑنے کا، اللہ سے اپنے آپ کو قریب کرنے کا، اللہ کے اس پاکیزہ کلام کو پڑھنے کا، اس کو سمجھنے کا، اس پر غور و فکر کرنے کا، اس پر تدبر کرنے کا ایک بہترین موقع ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس ماہ رمضان کی شکل میں ہمیں عطا کیا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس ماہ رمضان میں اپنے قرآن کے تعلق کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں، اور یاد رکھیں قرآن مجید کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے یہ کہا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بھیجی ہوئی مضبوط رسی ہے۔ اللہ کا کلام قرآن مجید اللہ کی طرف سے بھیجی گئی مضبوط رسی ہے، جس کا ایک کنارہ اللہ نے بندوں کے درمیان چھوڑ رکھا ہے تو دوسرا کنارہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، دوسرا کنارہ اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے۔ اب اس قرآن کو، اس رسی کو جو جتنی مضبوطی سے تھام لے، اللہ سے اتنا وہ قریب ہے، اللہ سے اس کا اتنا تعلق مضبوط ہے، اور جو بندہ اس قرآن مجید سے اپنا تعلق کاٹ لے، اس رسی کو چھوڑ دے، وہ اپنے آپ کو اللہ کے قربت سے، اللہ کے تعلق سے غیر شعوری طور پر محروم کر رہا ہے۔ معزز حاضرین، آج کل مسلمانوں کے جو حالات ہیں، چاہے وہ بین الاقوامی طور پر آپ کہیں یا ہمارے اپنے ہندوستان میں یا ہمارے اپنے صوبے کرناٹک میں یا ہمارے اپنے شہر بنگلور میں ہو، معزز حاضرین، عام طور پر مسلمانوں پر جو مصیبتیں یا آزمائشیں، عام طور پر مسلمانوں پر جو مختلف قسم کے امتحانات آ رہے ہیں، یاد رکھے ان کا کہیں نہ کہیں بڑا گہرا تعلق اس بات سے ہے کہ ہم نے سب سے بڑی طاقت، سب سے بڑی قوت اور سب سے بڑی بھروسے والی چیز کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے گنوا دیا۔ قرآن مجید کو ہم نے وہ مقام نہ دیا جو مقام اللہ تعالیٰ ایک مسلمان کے لیے چاہتا ہے کہ قرآن مجید کو دے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید اگر تعبیر غلط ہو تو غلط ہو، ایک ایسا جادو ہے۔ قرآن مجید اپنے اندر ایک ایسی تاثیر رکھتا ہے کہ آپ جس مرض میں مبتلا ہوں، جس تکلیف کا آپ شکار ہوں، جس پریشانی سے آپ دوچار ہوں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، آپ کی جو مصیبت ہو، آپ کی جو تکلیف ہو، آپ کی جو پریشانی ہو، اس کا کوئی نہ کوئی حل اللہ تعالیٰ ایسے آپ کے دل میں ڈالے گا، ایسی آیتوں میں اللہ تعالیٰ ایسے معنی اس کے اندر رکھا ہے کہ آپ کے دلوں کا سکون اللہ نے اس میں رکھا ہے، آپ کے ذہنوں کا سکون اللہ نے اس میں رکھا ہے۔ جو مشکل آپ کی ہو، جو مصیبت آپ کی ہو، جو آفت آپ کی ہو، اللہ محفوظ رکھے، قرآن مجید کی تلاوت ترجمے کے ساتھ کریں، سمجھنے کی فکر کریں، غور و فکر اس پہ کریں، تدبر کریں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو، ذہن و دماغ کو ایسا سکون دے گا، ایسی ٹھنڈک پہنچائے گا کہ یقیناً آپ کو محسوس ہوگا کہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اللہ کی کتاب ہے، اور اللہ کا سب سے بڑا معجزہ ہے، اللہ کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ معزز حاضرین، آج کل امت مسلمہ یا ہم مسلمان ان مصیبتوں کے دور میں اس تلاش میں رہتے ہیں کہ ہم کیسے اپنے آپ کو بچائیں، کیا تدبیر کریں، کیا جتن کریں، کیا احتیاط کریں، کیسے امت کی فکر کریں، امت کو کیسے عروج پہ لانے کی کوشش کریں، ان آزمائشوں سے کیسے ہم اپنے آپ کو بچا کے نکال پائیں، اس کی بڑی فکر ہمیں ہوتی ہے، اس کی بڑی سوچ ہمیں ہوتی ہے۔ وہیں پر سب سے بڑی غفلت ہماری یہ ہے، سب سے بڑی غفلت ہماری یہ ہے کہ سب سے بڑی طاقت،
سب سے بڑا مددگار، سب سے بڑا معاون، کہ اگر وہ مدد کرنا چاہے تو کوئی اس کی مدد کے خلاف نہیں جا سکتا، اس کی مدد ہم نے چھوڑ دی ہے، اس سے ہم نے اپنا تعلق کاٹ لیا ہے، اس سے ہم نے اپنے آپ کو دور کر لیا ہے، اللہ سے نزدیکی، اللہ سے تقرب، اللہ سے تعلق جو سب سے بڑی طاقت ہے، وہ اگر چاہے تو ایک بھی چیز اپنی جگہ سے ہل نہ سکے، ایسی بڑی طاقت کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے گنوا دیا، اور جس کا ایک بہترین ذریعہ یہ قرآن مجید تھا کہ اگر ہم اس قرآن مجید کو صحیح معنوں میں مضبوطی سے پکڑے ہوتے، مضبوطی سے اس کی حفاظت کیے ہوتے، تو اللہ تعالی ہمارے اس رسی کے دوسرے کنارے پر ہوتا، ہمارا مددگار ہوتا، کبھی ہمیں ذلتوں کا، رسوائیوں کا سامنا نہ کرنا پڑتا. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم نے اپنے ہاتھ سے سب سے بڑی طاقت کو گنوا دیا، ہم نے اپنے ہاتھ سے ہدایت کے سرچشمے کو کھو دیا ہے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ بار بار موقع دیتے ہیں کہ پلٹ کے آئیں، اصلاح کریں، غور و فکر کریں، اپنی زندگیوں کے سدھار کی کوشش کریں. ہر ماہ رمضان، ہر ماہ رمضان، ہر سال یہ مہینہ آتا ہے تاکہ بندوں کو اللہ کی طرف واپس لوٹا سکے، اللہ کے قرآن سے بندوں کے تعلق کو مضبوط کر سکے، ان کی کھوئی ہوئی عزت کو ان کو دوبارہ دلا سکے، ان کو عروج پر، ان کو بلندیوں پر پہنچا سکے. یہ ہر ماہ اللہ تعالی موقع عطا کرتا ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہم نے اس کی وہ توجہ نہ کی، اس کی طرف وہ دھیان نہ دیا، اس کی وہ فکر نہ کی جو اللہ تعالی ہم سے چاہتے ہیں. تو معزز حاضرین، قرآن مجید سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں، قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں. خود نہ پڑھ پاتے ہوں، خود نہ پڑھ پاتے ہوں، پڑھنے والوں کے پاس جائیں، جا کر کے ان کے سامنے بیٹھیں، اس سے سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو عقل دی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو سوچنے کا مادہ دیا ہے. آپ قرآن مجید کے ترجمے کو سنیں، ایک ایک آیت صحیح، ایک ایک ٹکڑا صحیح سنیں، اس پر غور و فکر کریں، اس پر غور و فکر کریں، اور اللہ کے خاطر پورے اخلاص کے ساتھ اللہ سے دعا کر کے، ان آیتوں کو سننے کے بعد، ترجمے کو جاننے کے بعد، اس پر تھوڑا سا غور کریں، تھوڑا سا تدبر کر لیں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے جو عقل سلیم آپ کو عطا کی ہے، جس عقل میں کوئی بگاڑ نہ ہو، جس عقل میں دنیا پرستی نہ ہو، جس عقل میں انسان آخرت کی ترجیح کو سمجھتا ہو، اگر وہ غور و فکر کرے تو قرآن مجید کی چھوٹی چھوٹی آیتیں جو آپ سنتے ہیں، جس کے ترجمے کو آپ پڑھتے ہیں یا کسی اور سے سنتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں تمام مصیبتوں کا علاج رکھا ہے، تمام پریشانیوں سے سکون اللہ نے اس میں رکھا ہے. تو معزز حاضرین، اس عادت کو اپنی زندگی کا ہمیشہ کا ایک طریقہ بنا لیں. قرآن مجید کو سمجھ کر کے پڑھنا، اس کے ترجمے کو پڑھنا اپنی زندگی کا ایک ضروری حصہ بنا لیں. آپ تلاوت سنتے ہوں، یہ بابرکت چیز ہے، اس پر اجر و ثواب ہے، یہ سب اپنی جگہ حق ہے، لیکن تلاوت کر کے بندہ اس کو نہ سمجھے، اس کے معنی و مطلب کو نہ جانے، تو کیا فائدہ ایسی تلاوتوں کا کہ جو صرف طوطے کی رٹ کی طرح ہو، اور اس کے معنی و مطلب سے اس کو کوئی سروکار نہ ہو، اس کو کوئی مطلب نہ ہو. تو ایسی چیزیں انسان کی زندگی کو بدلتی تو نہیں ہیں، ایسی زندگیوں میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے جس میں قرآن مجید کی حقیقی معنوں میں مقصد نزول کو سمجھنے کی کوشش نہ کی جائے. معزز حاضرین، قرآن مجید سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں. یہ رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے بڑے بہترین موقع نصیب کیے ہیں، توفیق بڑی جلدی ہو جاتی ہے، انسان دل سے آمادہ ہوتا ہے نیکیوں کی طرف، بھلائیوں کی طرف، عبادتوں کی طرف، اللہ کی کتاب کی طرف. تو اس جو میلان کو، جو اپنے دلوں میں جو لگاؤ ہے، اپنے اندر جو جذبہ ہے، اس جذبے کی قدر کریں، اس جذبے کی قدر کریں، اور جب اس جذبے کا استعمال کرنا ہو استعمال کر لیں، اس جذبے کے مطابق جب عمل کرنا ہو عمل کر لیں. رمضان کے گزرنے کے بعد جب شیطان کھلے ہوں، مکر عام ہو، برائیاں آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہوں، اور نفس پرستی، ہوا پرستی آپ کے، مسلمانوں کے درمیان آ گئی ہو، ایسے حالات میں اپنے آپ کو سدھار کے لانا رمضان کے نسبتاً تھوڑا مشکل ہوتا ہے،
تو رمضان کی اس غنیمت کو غنیمت تصور کریں، رمضان کے اس فرصت کے موقع کو فرصت کا موقع جان لیں اور اپنے آپ کو ابھی سے سدھارنے کی کوشش کریں، قرآن مجید سے جوڑنے کی کوشش کریں۔ قرآن مجید وہ کتاب ہے کہ اگر آپ نے اس میں ایک حرف پڑھ لیا تو اللہ تعالیٰ نے اس پر 10 نیکیوں کا اجر، 10 نیکیوں کا ثواب دینے کا اللہ نے وعدہ کیا۔ آپ الحمدللہ رب العالمین کہہ لیں تو آپ نے 10 نیکیاں حاصل کر لیں۔ الحمدو میں الف پر آپ کو 1 نیکی 10 نیکیاں ملیں گی، لام پر 10 نیکیاں ملیں گی، ہا پر 10 نیکیاں ملیں گی، میم پر 10 نیکیاں ملیں گی، دال پر 10 نیکیاں ملیں گی۔ صرف الحمدو کا آپ کے کہنے پر 50 نیکیاں آپ کے حق میں اللہ تعالیٰ لکھے گا، تو یہ اجر و ثواب ہے۔ جب اس کے الفاظ کے ادا کرنے پر اتنا اجر و ثواب ہے تو اس کے معنی کو سمجھنے پر، اس کے معنی پر غور و فکر کرنے پر اللہ نے اس سے کہیں زیادہ اجر و ثواب رکھا ہے، اللہ نے اس سے کہیں زیادہ تاثیر اس کے اندر رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے کہیں زیادہ شفا اس کے اندر رکھی ہے۔ تو معزز حاضرین، قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس پر غور و فکر کریں، تدبر کریں، تبھی جا کے یاد رکھیں حقیقی معنوں میں ہم نے رمضان کا صحیح معنوں میں استعمال کیا ہے۔ ورنہ صبح سے شام تک روزہ رہ جانا، رات میں آ کر کے نماز پڑھ لینا اور دوسرے خیر کے کاموں میں اپنے آپ کو لگا لینا، پھر رمضان کے گزرنے کے بعد دوبارہ اپنے واپس روٹین میں آ جانا، یہ رمضان کا مقصد نہیں ہے، یہ رمضان کا مطلب نہیں ہے۔ رمضان یہ نہیں چاہتا ہے، رمضان یہ چاہتا ہے کہ آپ کے اندر تبدیلی ہو، آپ کے اندر سدھار ہو، آپ کے روزانہ کے معاملات میں فرق آئے۔ یہ رمضان آپ کے سال بھر کی حفاظت کرے، اس رمضان سے سال بھر کا توشہ آپ لیں، اس رمضان سے زندگی میں چلنے کا طریقہ آپ سیکھیں، قرآن سے تعلق کو آپ مضبوط کریں، قرآن آپ کی زندگی میں داخل ہو، عملی طور پر قرآن آپ پڑھیں، پڑھائیں، سیکھیں، سکھائیں اور ترجمے پر غور و فکر کریں۔ یہ رمضان ہم سے چاہتا ہے، رمضان ہم سے یہ چاہتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہر گھر کی ذمہ داری ہے، گھر کے ہر بڑے فرد کی ذمہ داری ہے، گھر کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت کو روزانہ کا معمول بنائیں، رمضان کی حد تک نہ رکھیں، ابتدا آپ سے کریں، ابتدا رمضان سے کریں، لیکن زندگی بھر ہمیشہ کے لیے ہو۔ ہر بڑے گھر کا جو بڑا ذمہ دار ہے، گھر کا جو بڑا کیوں نہ ہو، اس کی ذمہ داری ہے، اس پر فرض ہے کہ وہ اپنے گھر میں قرآن مجید کا ترجمہ خود پڑھے یا پڑھائے۔ اور الحمدللہ آج کل کے اس ٹیکنالوجی کے دور میں ترجمے سننے کو مل جاتے ہیں، آڈیو پلیئرز ہیں اور ہر ایک کے پاس موبائل ہے اور مختلف قسم کے آڈیو پلیئرز موجود ہوتے ہیں، اس کا استعمال کریں، اس کو اپنے گھروں پہ لگائیں، اور ایسے نہ ہو کہ جیسے کوئی نعوذ باللہ کوئی چیز بج رہی ہو، کوئی چیز چل رہی ہو، آپ اپنے کاموں میں مصروف ہوں، 2 منٹ صحیح، 5 منٹ صحیح، آپ بیٹھیں، غور سے اس کو سنیں، 1 سے 2-3 مرتبہ اس کو سنیں اور اس کے بعد غور و فکر کریں، اس پر غور و فکر کریں۔ جب تک غور و فکر نہیں کریں گے فائدہ نہیں ہوگا، جب تک غور و فکر کریں گے فائدہ نہیں ہوگا۔ ترجمہ آپ سن لیں گے، ترجمہ آپ کے کانوں میں پڑ جائے گا، تھوڑی دیر کے لیے کوئی بات سمجھ آ جائے گی، لیکن جب تک آپ پلٹ کر کے اس پر غور و فکر نہیں کریں گے، تب تک آپ یاد رکھیں قرآن مجید کا حقیقی مقصد نہیں پائیں گے، قرآن مجید سے صحیح معنی میں فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا ہو گیا لوگوں کو، قرآن مجید کے تعلق سے غور و فکر کرنا لوگوں نے چھوڑ دیا ہے، کیوں غور و فکر نہیں کرتے، کیوں نہیں سوچتے، یا ان کے دلوں پر قفل لگ گئے ہیں، یا ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے۔ معزز حاضرین، اپنے دلوں سے اس قفل کو دور کریں، اپنے دلوں سے اس مہر کو دور کریں اور قرآن مجید پر غور و فکر کریں، قرآن مجید کو اس کے معنی کو پڑھنے کے بعد اس پر غور و فکر کریں، تدبر کریں، سوچیں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ اس قرآن مجید کو ہمارے لیے شفا بنایا ہے، ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے، ہماری ہر قسم کی پریشانی کا علاج اللہ نے اس میں رکھا ہے۔ شرط یہ ہے کہ انسان اخلاص کے ساتھ، سچی سوچ کے ساتھ، سچی عقل کے ساتھ، سیدھی سمجھ کے ساتھ اس پر غور و فکر کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسا معجزہ ہمارے درمیان رکھا ہے کہ اس معجزے کے ہوتے ہوئے کبھی کوئی قوم ذلیل نہیں ہو سکتی، کبھی کوئی قوم پست نہیں ہو سکتی، کبھی کوئی پریشان نہیں ہو سکتا، کبھی کوئی خودکشی نہیں کر سکتا، کبھی کوئی گناہ کے کاموں کی طرف آگے نہیں بڑھ سکتا۔ لیکن ہم نے اس معجزے کی حقیقت کو سمجھا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بابرکت کتاب کو پڑھنے، سمجھنے، اس پر غور و فکر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرین ابھی کچھ دن پہلے ہم انتظار میں تھے کہ رمضان آئے گا رمضان شروع ہوگا اللہ کی رحمتیں برکتیں اتریں گی اور آج تقریباً 13واں روزہ ہے تقریباً آدھا رمضان ہم سے گزر چکا ہے تقریباً آدھا رمضان ہم سے گزر چکا ہے بس کچھ اور گنتی کے دن ہیں پھر رمضان کی برکتیں رحمتیں اللہ تعالیٰ واپس لے لے گا پھر جس کی زندگی ہو جسے نصیب ہو دوبارہ آئندہ سالوں سے رمضان ملے یا جس کی موت لکھی ہو اس رمضان سے پہلے وہ اللہ کے ہاں چلا جائے گا ذرا غور کریں کہ ہم نے اس رمضان میں کیا کیا ان 13 دنوں میں ہم نے کیا نیکیاں کی کیا بھلائیاں کی ہماری سوچ میں ہماری فکر میں ہماری زندگی میں کیا تبدیلیاں آئیں ہم نے اپنے آپ کو کہاں تک سدھارنے کی کوشش کی ہم نے کس مسئلے میں اپنے آپ کو سنبھالا رمضان سے پہلے کیا ہمارے اندر برائی تھی جو آج ہم نے اس برائی سے توبہ کر لی اور ہمارے اندر آج وہ برائی نہیں ہے رمضان نے ہمیں کیا دیا 13 دن ہم نے گزارے ان 13 دنوں میں ہم نے کیا نصیحت حاصل کی ہم نے مستقبل کے لیے کیا عزم کیا ہم نے کیا سوچا کہ یہ ہماری زندگی میں گناہ تھا آئندہ کبھی یہ میری زندگی میں نہیں ہوگا کیا ایسے گناہ ہیں کہ جن سے ہم نے توبہ کی ہے کیا ایسی غلطیاں ہیں کہ جن سے ہم نے اللہ سے رو کر کے گڑ گڑا کر کے اللہ سے معافی مانگی ہو کہ آئندہ کبھی میں نہیں کروں گا مجھ سے جو ہو گیا غلطی ہو گئی اللہ اسے معاف کر دے ذرا اپنا محاسبہ کریں کہ 13 دن ہم نے گزار لیے ان 13 دنوں میں ہم نے کیا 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 عبادت کی کہیں ایسا نہیں کہ چل چلاؤ کا ماحول تھا بس روزہ رہ گئے مسجدوں میں حاضری دے دی لیکن دلوں کا تعلق جو اللہ سے ہونا ہے دلوں کو اللہ سے جو جڑنا ہے دلوں میں جو تقویٰ پیدا ہونا ہے اپنے اندر ایک عزم کا پیدا ہونا اپنے آپ کی سدھار کی ایک فکر اپنے اندر لینا یہ چیزیں ہم نے کہاں تک لی اس پر غور و فکر کریں اگر کچھ خیر آپ کو دکھتا ہے اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے کچھ حاصل کیا ہے تو اور موقع اور حاصل کریں اور اگر لگتا ہے کہ ہم نے ایسا کوئی کام نہیں کیا تو اب بھی واپس آ جائیں اب بھی واپس آ جائیں اور 15 دن باقی ہیں اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کریں اپنے گناہوں کی مغفرت کروانے کی کوشش کریں کہیں ایسا نہ ہو کہ جو رمضان اپنے ساتھ خیرات و برکات لایا ہو جو رمضان اپنے ساتھ نعمتوں کے ڈھیر سارے ثواب لایا ہو جو رمضان اپنے ساتھ مختلف قسم کی رحمتوں برکتوں کو لایا ہو معزز حاضرین کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ رمضان گزرتے گزرتے بجائے اس کے کہ ہمیں اللہ کی رحمتوں کے قریب کرے اللہ کی رحمتوں سے دور کرنے کا ذریعہ نہ بن جائے اللہ کی رحمتوں سے محرومی کا ذریعہ نہ بن جائے اللہ کی رحمتوں سے ہم کہیں محروم نہ ہو جائیں ملا رمضان بجائے اس کے کہ رحمتوں کو ہم پائیں اللہ کے نبی کی بددعا ہم پا جائیں بجائے اس کے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی مغفرتوں کو پائیں اللہ کی رحمتوں سے دوری ہم پالیں اس کا محاسبہ کریں اس کی کوشش کریں کیونکہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کو ماہ رمضان مل جائے جس کو ماہ رمضان مل جائے اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے رمضان ملا گناہوں کی مغفرت نہ ہو سکی رمضان ملا توبہ کی توفیق نہ ہو سکی رمضان ملا اپنا عمل ویسے ہی رہا نافرمانیاں ویسے ہی رہیں گناہ کے کام ویسے ہی رہے چاہے جسمانی طور پر ہو تجارتی طور پر ہو گھر کے ماحول میں ہو اپنی زبان پر ہو صبح شام کی عادتوں میں ہو نافرمانیاں حرام کام ہماری زندگیوں میں ویسے ہی باقی ہیں اللہ کے نبی فرماتے ہیں جس کو رمضان ملا وہ اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے دور کر دے ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے دور کر دے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان ہمیں اللہ کی رحمتوں سے دور کرنے کا ذریعہ بن جائے رمضان ہمیں اللہ کی رحمتوں سے محرومی کا ذریعہ بن جائے اس کی فکر ہمیں کرنی چاہیے معزز حاضرین ہم میں سے ہر شخص انفرادی طور پر اپنی اچھائیوں برائیوں کو جانتا ہے اپنی غلطیوں کو پہچانتا ہے اپنے گناہوں کو پہچانتا ہے اور اپنی نافرمانیوں کو جانتا ہے ان تمام کو سامنے رکھ کر کے جب تک توبہ نہ کرے استغفار نہ کرے اور توبہ استغفار اللہ تعالیٰ تبھی قبول کرتا ہے جب آپ کو اپنے گناہ کا احساس ہو
جب آپ کو اپنے گناہ پر شرمندگی ہو، جب آپ اپنی اس غلطی کو دوبارہ نہ کرنے کا، اس کے قریب نہ بھٹکنے کا پورا عزم کریں، پورا ارادہ کریں، تبھی جا کر کے اللہ تعالیٰ توبہ استغفار قبول کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ہم میں سے ہر ایک کو انفرادی طور پر اللہ تعالیٰ دعوت دیتا ہے، ہر ایک شخص، گھر کا ہر فرد، امت مسلمہ کا ہر انسان اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس حدیث کا مخاطب ہے، جس میں اللہ کے نبی کہتے ہیں رمضان جیسے ہی شروع ہو ایک فرشتہ ندا لگاتا ہے، اے خیر کرنے والو آگے بڑھو، آ کر کے خیر کے کام کرو، اے برا کرنے والو برائیوں کو چھوڑ دو۔ اس کا ہر ایک شخص مخاطب ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم میں سے ہر ایک کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اپنے اندر تبدیلی کی فکر کرنی چاہیے، توبہ استغفار کرنا چاہیے، اور ہم میں سے ہر ایک آدمی کے سامنے یہ حدیث ہو کہ رمضان کے گزرنے سے پہلے ہمارے گناہوں کی مغفرت نہ ہو تو اللہ کی رحمتوں سے دوری ضرور ہوگی۔ دو چیزیں ہیں، دو میں سے ایک آپ کو ملے گا، یا تو گناہوں سے مغفرت یا اللہ کی رحمت سے دوری، گناہوں سے مغفرت یا اللہ کی رحمت سے دوری، اختیار آپ کا ہے۔ یا تو اللہ کی مغفرت پالے، اللہ معاف کرنا چاہتا ہے، روزانہ آپ کی دعا قبول کرے گا، بے شمار بندوں کو جہنم سے نجات دلا دیتا ہے اس مہینے میں، یا تو آپ مغفرت لے لیں اللہ تعالیٰ کی، یا پھر اللہ محفوظ رکھے، اللہ کی رحمتوں سے دوری آپ کو اختیار کرنی پڑے گی، اللہ کی رحمتوں سے محرومی اختیار کرنی پڑے گی۔ عمومی طور پر امت مسلمہ کے جو حالات ہیں وہ اسی کی عکاسی کرتے ہیں کہ اللہ کی رحمتوں سے محرومی صاف نظر آتی ہے، اللہ کی رحمتوں سے محرومی صاف نظر آتی ہے۔ اتنی مصیبتوں کے باوجود ہمارے اندر کوئی صلاح نظر نہیں آتی، کوئی سدھار کے راستے نظر نہیں آتے، وہی زبان ہے، وہی ایٹیٹیوڈ ہے، وہی طریقہ ہے، وہی سٹائل ہے، وہی حرام کے کاروبار ہے، وہی ہماری زندگی ہے، کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی۔ تو معزز حاضرین، جب تک انسان اپنے آپ کو نہ بدلے اللہ حالات نہیں بدلتا، جب تک اپنے آپ کو سدھار کی فکر نہ کرے اللہ تعالیٰ بندوں کو سدھارتا نہیں ہے۔ رمضان کی نعمتیں ملی، اپنے کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کریں، اپنے گناہوں کی مغفرت کروانے کی کوشش کریں۔ وہ اللہ تو معاف کرنا چاہتا ہے، معاف کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے، وہ اٹھنے والے ہاتھوں کو دیکھتا ہے کہ ہاتھ اٹھے، میں ان کے گناہوں کو معاف کر دوں، ان کی غلطیوں کو معاف کر دوں۔ اٹھنے والے ہاتھ چاہیے، توبہ استغفار کرنے والے ہونٹ چاہیے۔ آپ توبہ استغفار کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو دھونے پر، آپ کے گناہوں کی مغفرت پر قادر ہے، وہ چاہتا ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی سب سے شہیدی بیوی عائشہ صدیقہ کو یہی دعا سکھائی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ شب قدر مل جائے، عشر اخیر میں اس دعا کو کثرت سے پڑھنا کہ اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو میری مغفرت فرما دے، مجھے معاف فرما دے۔ معزز حاضرین، رمضان کے مقاصد کو پانے کی کوشش کریں، رمضان کے اصل مقاصد، جس کی وجہ سے اللہ نے ایک بہترین موقع ہمیں نصیب کیا، ایک مکمل ماہ اللہ نے ہمیں نعمتوں میں دیا ہے، اس کو پانے کی کوشش کریں، اس کو صحیح طور پر اس سے استفادے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ رمضان سے حقیقی طور پر استفادہ کرنے کی، فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ رمضان کے گزرنے سے پہلے ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہماری زندگیوں کو بدل دے، ہمیں اپنی طرف لوٹا دے، اپنی کتاب سے ہمیں جوڑ دے، اور ہمیں سچا پکا مسلمان بنائے رکھے۔ اللہ تعالی ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے، نیکیوں میں اخلاص نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہماری نیکیوں کو درجات عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کی نافرمانیوں سے محفوظ رکھے۔ معزز حاضرین، آخر میں ایک اعلان ہے کہ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ جو بھی مسجد ہو اس کے اپنے خرچے ہوتے ہیں، اس کی اپنی کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، تو اسی اعتبار سے اس مسجد کے بھی اپنے خرچے ہیں، جو آپ تمام لوگوں کے عطیات سے، آپ تمام لوگوں کے تعاون سے چلتے ہیں۔ تو جاتے جاتے اللہ کی خاطر، اللہ کے گھر کی اس ترتیب کی خاطر، آپ جو اپنے ہاتھ سے ہو سکتا ہو بڑھ چڑھ کر اللہ کے راستے میں خرچ کر کے جائیں۔ اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہوا کبھی ضائع نہیں ہوتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کر کے، اس سے کئی گنا بڑھا کر کے اللہ آپ کو اپنی زندگی میں اور آخرت میں بھی واپس کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دینے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو دے اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.